Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. I hope all of you will be fine. Today we are going to learn reading and translation of chapter number 3. The name of the chapter is Human Health, Insani Sehat. Symptoms, transmission and prevention of communicable diseases. Symptoms कहते हैं अलामात को, ट्रांसमिशन होती है मुंतकिली, एंड प्रिवेंशन का मतलब होता है रोक थाम ऑफ कम्युनिकेबल डिजीज़ या मुतादी बीमारियों से। मतलब ये कि अलामात, उनकी मुंतकिली और उनकी रोक थाम के बारे में, किन की मुतादी बीमारियों की, उस बारे में हम इसमें पढ़ेंगे। हेल्थ इज़ अ ग्रेट गिफ्ट ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह, कि सेहत जो है वो अल्लाह ताला की तरफ से एक बहुत बड़ी नेमत है, अजीम तोहफ़ा है हमारे लिए। वी रियलाइज़ द इम्पोर्टेंस ऑफ हेल्थ व्हेन वी आर सिक। हमें सेहत की जो अहमियत है उसको हम महसूस करते हैं या हमें रियलाइज़ होता है जब हम बीमार होते हैं। देयर मे बी मैनी काजेज़ ऑफ आर डिज़ीज़, कि किसी बीमारी की बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, मिसाल के तौर पर जर्म्स, स्कार्सिटी ऑफ फूड एंड एयर पोल्यूशन एक्सेट्रा, जरासीम, खुराक की कमी और हवा की आलूदगी या फ़िज़ाई आलूदगी वग़ैरह। सिमिलरली, इसी तरह एवरी डिज़ीज़ हैज़ स्पेसिफ़िक सिम्टम्स। हर एक बीमारी के अपने मखसूस अलामात होती हैं। सिम्टम्स होती हैं अलामात, जिसको देखकर हमें पता चलता है कि इसे ये बीमारी है। कफ़, खांसी, फीवर, बुखार, फ्लू, नज़ला, सोर थ्रोट या फिर गले में दर्द या सूजन वगैरह। द ह्यूमन बॉडी टेम्परेचर इज़ 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट और 37 डिग्री सेंटीग्रेड, कि इंसानी जो जिस्म है उसका दर्जा हरारत इतना होता है। व्हेन आवर बॉडी टेम्परेचर एक्सीड्स दिस लिमिट, अगर इस लिमिट से या इस हद से हमारा जो बॉडी टेम्परेचर है वो एक्सीड हो जाता है या बढ़ जाता है, इट इज़ कॉल्ड फीवर, तो इसको हम बुखार कहते हैं। कफ इज़ एन इंस्टेंट रिस्पॉन्स ऑफ आवर बॉडी, कि जो खांसी है वो फ़ौरन से, इंस्टेंट रिस्पॉन्स, फ़ौरन से उसका रद्द-ए-अमल हमारे जिस्म में ज़ाहिर होता है। इट इज़ ड्यू टू सोरनेस एंड स्क्रैचीनेस ऑफ द थ्रोट, कि मतलब ये कि इसकी मुख्तलिफ़ वजूहात हो सकती हैं, जैसे हमने कोई खट्टी चीज़ खा ली या हमारे गले में ख़राश वग़ैरह से गला ख़राब हो गया तो उसकी वजह से हमें खांसी वग़ैरह शुरू हो जाती है। कॉन्टीजियस डिजीज़, मुतादी बीमारियाँ। If any one of your class fellows suffers from flu, then usually the teacher advises him to take rest at home, कि अगर आपका कोई क्लास फेलो जो है उसको फ्लू हो जाता है या वो नज़ला ज़ुकाम में मुब्तला हो जाता है, तो आम तौर पर आपकी टीचर क्या कहती हैं, उसको नसीहत करती हैं कि वो घर पर आराम करे। Why does the teacher say this? टीचर ने ऐसा क्यों कहा या वो ऐसा क्यों कहती है? द टीचर एडवाइजेज़, टीचर ने उसको नसीहत की या वो नसीहत करती है, बिकॉज द अदर चिल्ड्रन में नॉट गेट फ्लू, ताकि दूसरे जो बच्चे हैं उनको भी नज़ला ज़ुकाम ना हो जाए। फ्लू इज़ अ डिज़ीज़ विच इज़ ट्रांसमिटेड फ्राम वन पर्सन टू अदर, कि नज़ला एक या ज़ुकाम एक ऐसी बीमारी है जो ट्रांसमिट होता है, मुंतकिल होता है एक से दूसरे में। The disease which can be transmitted from one person to the other person is called contagious disease, कि ऐसी बीमारी जो कि ट्रांसमिट होती है, मुंतकिल होती है एक इंसान से दूसरे इंसान में, उसको हम मुतादी बीमारी कहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, मिसाल के तौर पर फ्लू, पोलियो, टीबी, हेपेटाइटिस एंड कोविड-19। द फ्लू पेशेंट कंप्लेन्स अबाउट कंजेस्टेड और रनी नोज़ और हेड इच, मतलब ये कि जो फ्लू पेशेंट होगा, जिसको ज़ुकाम होगा, वो मरीज़ हमेशा शिकायत करेगा कि उसको जो है उसका नोज़ बह रहा है या उसके सर में दर्द है। पोलियो इज़ काज्ड बाय अ पार्टिकुलर जर्म्स कॉल्ड वायरस। पोलियो जो है वो वजह बनता है एक ख़ास किस्म के जरासीम से, जिसको हम वायरस कहते हैं। दिस वायरस रिमेन्स प्रेजेंट इन द थ्रोट एंड इंटेस्टाइन ऑफ द पर्सन।
کہ یہ جو وائرس ہے یہ رہتا ہے موجود ہمارے گلے میں اور انٹسٹائن میں انسان کے اٹ پیرالسز دا لیگس پرماننٹلی، مطلب یہ کہ ہماری ٹانگوں کو یہ مستقل طور پر کیا کر دیتا ہے، اپاہج کر دیتا ہے۔ دیر از نو ٹریٹمنٹ آف دس ڈیزیز، اس بیماری کا کوئی علاج نہیں ہے۔ پولیو وائرس از ٹرانسمیٹڈ تھرو فوڈ، واٹر اینڈ ایئر، اور یہ جو وائرس ہے پولیو کا یہ منتقل ہوتا ہے خوراک کے ذریعے، پانی کے ذریعے اور ہوا کے ذریعے۔ ٹی بی از کازز بائی آ پارٹیکولر جرمز کالڈ بیکٹیریا۔ اب جو ٹی بی ہے وہ ایک خاص قسم کے جراثیم سے پھیلتا ہے اور اس کو بیکٹیریا کہتے ہیں۔ اٹ یوزلی افیکٹس لنگ، یہ عام طور پر ہمارے پھیپھڑوں کو متاثر کرتا ہے۔ ٹی بی، فلو اینڈ کووڈ-19 آر ٹرانسمیٹڈ فرام ون پرسن ٹو این ادر تھرو کفنگ، سنیزنگ، یوز آف آرٹیکلز آف دا افیکٹڈ پرسن اینڈ کنورسیشن۔ ٹی بی، فلو اور کووڈ-19 جو بیماریاں ہیں یہ منتقل ہوتی ہیں ایک انسان سے دوسرے انسان میں، کس کے ذریعے؟ کھانسی کرنے کے ذریعے، چھینک آنے کے ذریعے، اور مختلف جو چیزیں ہم ایک دوسرے کے استعمال کرتے ہیں ان سے، اور جو ہم ایک دوسرے سے بات چیت کرتے ہیں اس سے۔ دا انفلیمیٹری کنڈیشن آف دا لیور از کالڈ ہیپاٹائٹس، کہ بہت جو ایک شدید قسم کی حالت ہوتی ہے ہمارے جگر کی اس کو ہم کہتے ہیں ہیپاٹائٹس۔ دا جرمز آف دس ڈیزیز از ٹرانسمیٹڈ تھرو پلیوٹڈ واٹر، فوڈ اور بلڈ۔ اب اس کے جو جراثیم ہیں اس بیماری کے وہ منتقل ہوتے ہیں گندے پانی سے، خوراک سے اور خون سے۔ دا کازز آف کووڈ-19 از اے وائرس، اس کے وجوہات جو ہیں کووڈ-19 کی وہ ایک وائرس ہے وچ از کالڈ کرونا وائرس، جو کہ کرونا وائرس کہلاتا ہے۔ اٹ افیکٹس دا انٹائر باڈی انکلوڈنگ لنگز، یہ ہماری پوری باڈی کو متاثر کرتا ہے پھیپھڑوں سمیت۔ ان 2019 اینڈ 2020 دس وائرس افیکٹڈ دا انٹائر ورلڈ، مطلب یہ کہ 2019 اور 20 میں اس وائرس نے پوری دنیا کو متاثر کیا، ڈیو ٹو وچ، جس کی وجہ سے ملینز آف پیپل ڈائڈ، لاکھوں لوگوں کی جان گئی۔ اٹ از ٹرانسمیٹڈ فرام ون پرسن ٹو این ادر تھرو سوشل کانٹیکٹ اینڈ ریسپریشن، مطلب یہ کہ یہ ایک انسان سے دوسرے انسان میں منتقل ہوتا ہے جو ہمارا آپس میں میل جول ہوتا ہے اور سانس کے ذریعے۔ دا کانٹیگیس ڈیزیزز، متعدی بیماریاں، غیر متعدی بیماریاں۔ نان کانٹیگیس ڈیزیزز آر ناٹ ٹرانسمیٹڈ فرام ون پرسن ٹو این ادر، فار ایگزامپل ڈائبٹیز اینڈ کینسر۔ یہ وہ بیماریاں ہیں جو کہ ایک انسان سے دوسرے انسان میں منتقل نہیں ہوتی، اور اس کی مثال ہے ڈائبٹیز اینڈ کینسر۔ ان ڈائبٹیز کیا ہے؟ دا شوگر لیول ان دا بلڈ انکریز، کہ خون میں جو شوگر لیول ہے یا جو خون میں شوگر کی مقدار ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے۔ دا کامن سمٹمز آف ڈیزیزز آر فیلنگ ویری تھرسٹی اینڈ ہنگری، جو عام اس کی علامات ہیں اس میں کیا ہے کہ بہت زیادہ بھوک لگتی ہے اور پیاس لگتی ہے، اینڈ فریکوینٹ یورینیشن، لگاتار جو ہے وہ یورین آتا ہے یا بار بار پیشاب کی شکایت ہوتی ہے، ایکسٹریم فیٹی، بہت زیادہ تھکاوٹ، ویٹ لاس اور وزن کا گھٹ جانا یا وزن کم ہونا۔ اٹ افیکٹس مینی آرگنز آف دا باڈی سچ ایز ہارٹ، کڈنی اینڈ آئیز، یہ ہمارے جسم کے بہت سارے حصوں کو متاثر کرتا ہے، جیسے ہمارا دل ہے، ہمارے گردے ہیں، ہماری آنکھیں وغیرہ۔ کینسر کین اٹیک ان اینی پارٹ آف دا باڈی، فار ایگزامپل لیور، اسٹمک، انٹسٹائن اینڈ بلڈ۔ کینسر جو ہے وہ ہمارے جسم کے کسی بھی حصے کو افیکٹ کر سکتا ہے، جیسا کہ لیور ہے، ہمارا جگر ہے، ہمارا معدہ ہے، انٹسٹائن اور خون وغیرہ۔ ان کینسر دیر از uncontrolled increase in the number of cells in the affective organ، کہ اس میں uncontrolled، جس کو کنٹرول نہ کیا جا سکے،
اتنی زیادہ تعداد میں بڑھ جاتے ہیں سیلز کی تعداد. افیکٹڈ آرگن مطلب وہ حصہ جو کہ اس سے متاثر ہے. اٹ may remain confined to any particular organ. ہو سکتا ہے کہ یہ کنفائن رہے مطلب کسی ایک خاص آرگن تک جو ہے محدود رہے، اور میں اسپریڈ ان دا ہول باڈی، یا پھر پوری باڈی میں پھیل جائے.